काफ़ी वीडियोस ये भी गर्दिश कर रही हैं अगेन सोशल मीडिया पर जिसमें फोर्सेस बाकायदा प्रोटेस्टर्स को उठाकर चढ़ रहे हैं कंटेनर के ऊपर, उनको कहीं हाथ में लाए जा रहे हैं, कहीं जफियाँ भी मारी जा रही हैं। अब कहने का मकसद ये नहीं है कि वो मिल गए हैं, लेकिन कहने का मकसद है कि वहाँ पर अच्छा, कुछ एक कन्फ्यूजन जो है वो 3 रेंजर्स के एहलकारों की जो जहाँ बहक होने की जो इत्तला है जी उसके बारे में है जी। मतलब पीटीआई का मौक़िफ़ ये है कि वो अपनी ही गाड़ी से जहाँ बहक हुए हैं, बाकी फुटेज जो गवर्नमेंट के पास हैं वो ये कह रहे हैं कि कार चढ़ाई गई है जी। तो तुम्हारे मैंने 2 वीडियोस देखी हैं, 2 वीडियोस देखी हैं। एक वीडियो है जो एक फ़ोन से ली गई है, इट्स इन कलर, ठीक है, अच्छी क्वालिटी की है, जिसमें एक सिक्योरिटी फोर्सेस का कॉन्वॉय बहुत तेज़ से जा रहा है, तेज़ी से जा रहा है, और ओपन बैक जो वैन होती है ना, वहाँ से एक सिक्योरिटी फोर्स का मेंबर गिरता है, ठीक है। दूर से मैं उनकी 100% यूनिफॉर्म की शनाख्त नहीं कर सकता, उसको जूम करना होगा, और फिर क्योंकि तेज़ी से कॉन्वॉय आ रहा है, उसको कुचलते हुए 2 ट्रक उसके ऊपर से गुजर जाते हैं, और वो जाहिर है कि उसकी जान चली जाती है। दूसरी जो है वो है सीसीटीवी की फुटेज, जो जाहिर है ब्लैक, 3 रेंजर्स और एक आम शहरी, 3 रेंजर्स खड़े हुए हैं, एक ही जगह में खड़े हुए हैं, और एक रेंजर्स की गाड़ी उनके सामने पार्क्ड है, और बैकग्राउंड में कुछ होता है, कोई ना कोई गाड़ी किसी ऊपर चढ़ती है या कोई एक्सीडेंट होता है, लेकिन उस फुटेज की बिना पर यह कहना मेरे लिए नामुमकिन है कि इसमें हुआ क्या है। जी शाहज़ेब, मेरा ख्याल है कि जो पॉइंट हम अंडरस्कोर करना चाह रहे हैं वो ये कि इन हालात में बहुत सारी मिस इन्फॉर्मेशन और डिसइन्फॉर्मेशन होती है, ख़ास करके सोशल मीडिया पे। हमने माजी में भी देखा है। पिछले साल मैंने हमारी एक डिजिटल एनजीओ है बाइट्स फॉर ऑल, उनके लिए जो वो डिसइन्फॉर्मेशन लैंडस्केप को देखते हैं, मैंने सिर्फ एक चैप्टर के लिए रिसर्च की थी, और व्हाट आई डिस्कवर्ड वाज कि इस वक्त सबसे ज़्यादा चूँकि जो अफेक्टेड पार्टी है वो पीटीआई है, सबसे ज़्यादा मौसर सोशल मीडिया पे डिसइन्फॉर्मेशन मशीनरी उसकी है। तो इस सिचुएशन में भी सरकार भी अपने प्रोपेगेंडा कर रही होगी, लेकिन पीटीआई की तरफ से भी जो है ये बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं। अनफॉर्चुनेटली अब चूँकि मेन स्ट्रीम मीडिया पे लोगों का ट्रस्ट नहीं रहा और वो सोशल मीडिया को फॉलो करते हैं, ख़ास करके जो पीटीआई के चाहने वाले हैं, तो वो वायरल भी हो रही होंगी, वो चल भी रही होंगी, और वो प्रोपेगेंडा जो है वो लोगों को और उकसा भी रहा होगा। इस वक्त हमने गवर्नमेंट से बार बार ये सुना है, पहला उनका गवर्नमेंट का क्लेम ये था कि हम डील चौक इनको नहीं पहुंचने देंगे, उसमें वो पूरी तरह नाकाम नजर आए। गवर्नमेंट की साख मुतासर हुई, गवर्नमेंट की क्रेडिबिलिटी, उनके मिनिस्टर्स के बयानात। दूसरा उनका जो सबसे बड़ा फियर है वो ये कि ये जो फायरिंग वायरिंग हो रही है, रबर बुलेट चल रही हैं, इस पे लाशें नहीं गिरनी चाहिए। और अगर एक तरीके से हम देखें तो गवर्नमेंट कहेगी जी हमने बहुत रिस्ट्रेंट शो किया है, दूसरी तरफ क्रिटिसिज्म हो रहा है गवर्नमेंट पे कि जी आपने तो बहुत कमजोरी शो की है, दावे आपने कुछ किए, जिस तरह अभी इरफान भी बता रहे थे कि रेजिस्टेंस नहीं थी, पुलिस आहिस्ते आहिस्ते पीछे हटती जा रही थी, उनको रास्ता मिलता जा रहा था, वो आगे आते जा रहे थे। तो अब तक की जो सूरत हाल है उसमें कल भी हमने बात की, आज भी मेरे ख्याल ये क्लियर है कि ये गवर्नमेंट अगर लाशें चाहती है कि ना गिरें और इसलिए पीछे हटती जा रही है, तो अब तक तो चलें ये ठीक है, कोई भी नहीं चाहता कि वायलेंस हो वहाँ पे, लेकिन अगर ये आज रात कल परसों ये करते हैं, कोई क्रैकडाउन करते हैं, तो एक बहुत ही खतरनाक खेल है, और इसमें अभी तक स्टेक्स जो हैं वो बढ़ी हुई हैं। एक छोटा सा पॉइंट जो भी हम पहले बात कर रहे थे कि कल की जो रिपोर्ट्स आई कि मुज़ाकरात हो रहे थे इमरान खान साहब के साथ कि आप लोकेशन चेंज कर लें, अभी बैरिस्टर सैफ ने कुछ देर पहले कहा है मीडिया पे कि बिल्कुल ये तय भी हो गया था, खान साहब ने यस किया, फ़ोन पे बात भी करवाई गई गंडापुर से कि जी के आप कर लें, और बैरिस्टर साहब ने बहुत क्लियरली कहा कि बुशरा बीबी ने उसको वीटो किया। उन्होंने वो पहले से वो कहती आ रही हैं कि हम डी चौक जाएंगे, हम खान को रिहा कराए बगैर नहीं जाएंगे। इस वक्त जो स्टार ऑफ जो शो हैं वो बुशरा बीबी हैं, वो लॉन्च हो गई हैं बतौर पॉलिटिशियन, वो लीड कर रही हैं, और अगर ये बात सही है कि उन्होंने इमरान खान को भी वीटो किया है, तो मेरा ख्याल है कि ये बिल्कुल एक गेम जो है ये चेंज हो रही है, क्योंकि हम जानते हैं कि पीटीआई के अंदर जो उनके लीडर्स हैं उनकी हैसियत, जैसे एमक्यूएम के अंदर आपको याद होगा राब्ता कमेटी की जो हैसियत थी, ये उन लीडर्स की उससे ज्यादा हैसियत नहीं है। हम ये समझते थे कि सारा पावर जो है, सारा जो इनिशिएटिव वो इमरान खान साहब के पास है, लेकिन अब ये बात नजर आ रही है कि उनसे भी कहीं ज्यादा इख्तियार जो है उनकी अहलिया, जिनको वो अपना असल में शाहज़ेब ये उनके पास ज्यादा इनिशिएटिव है। शाहज़ेब ये कन्फ्यूजन इसलिए भी पैदा हुआ है कि मार्केट में खान साहब के नाम से कई बयानात चल रहे हैं। मसलन मैंने एक ही पेज पे ये भी देखा कि खान साहब ने कहा है कि आप डट जाओ जब तक
مطالبات پورے نہیں ہوتے یہاں سے نہیں ہٹنا. دوسرا مارکیٹ میں بیان چل رہا ہے کہ انہوں نے سنگجانی میں کہا تھا کہ وہ آپ جلسہ کر لیں, لیکن بشرا بی بی نے ویٹو کر لیا. اب مسئلہ یہ ہے کہ جو کارکنان ہیں اس وقت اسلام آباد کی سڑکوں پہ 5-6 ہزار, جو سرکاری فگرز تو یہ بتا رہے ہیں کہ اس وقت ہیں وہاں, زیادہ تر تعداد ان کی ظاہر ہے کہ کے پی سے ہے, تقریباً 70%. اچھا وہ جو ہیں وہ بکھرے ہوئے ہیں. اچھا بشرا بی بی اس ویو کے ساتھ چل رہی ہیں, جبکہ جو چیف منسٹر ہیں انہیں بار بار یاد آتا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے لیڈر بھی ہیں مگر چیف منسٹر بھی ہیں, تو دونوں کے درمیان تھوڑا بہت سلسلہ بہت ہے. اور یہ آپ جو ہے جو فوٹیجز آپ کو سوشل میڈیا پہ نظر آ رہے ہیں اس میں بھی آپ واضح طور پہ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح جو کارکنان ہیں انہوں نے ان پہ نظر رکھی ہوئی ہے. وزیر اعلیٰ نظر تو ہاں خیبر پختونخوا پہ putting it lightly. لاسٹ ٹائم وہ چائے پینے چلے گئے تھے ڈی چوک سے, ہاں بڑی لمبی چائے تھی, وہ پکنے میں ٹائم لگا. تو یہ بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں. اور بیرسٹر سیف نے بھی خدشہ ظاہر کیا ہے کہ آج رات کریک ڈاؤن ہو سکتا ہے. بقول ان کے اگر ایسا ہوا تو مزید جانی نقصان ہوگا اور ہم مطالبات پورے ہونے تک اپنی جگہ نہیں. اب وہ سنگجانی والا irrelevant ہو گیا, اب وہ جہاں ہیں وہ وہیں رہیں گے, اور اگر کریک ڈاؤن ہوتا ہے تو صورتحال اور. اچھا دیکھیں جی, جو ابھی شاہزیب کہہ رہا تھا نا کہ ابھی دیکھیں آن گراؤنڈ جو لیڈ کر رہی ہیں, اگر کوئی لیڈ کر رہی ہے تو بشرا بی بی لیڈ کر رہی ہیں, ٹھیک ہے, یا تو پھر کارکنان اپنے آپ کو بھی لیڈ کر رہے ہیں. اب ظاہر ہے کہ کئی کلپس گردش کر رہی ہیں. ایک کلپ جو میں ابھی دیکھ رہا تھا وہ کہ ایک پی ٹی آئی کا کافی چارج کارکن ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ گندا پور بشرا بی بی یا عمر ایوب کو نہیں جانتے, ہم صرف عمران خان کو جانتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ یہ بھی لیاری کا جو جیالہ تھا نا ایک زمانے پیپلز پارٹی کا, یہ وہی گیم ہے. ہاں آئی مین نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. اچھا اب ہم آتے ہیں کہ حکومت کی طرف سے ابھی ہم نے عطا تاڑر صاحب کی بیان سنا ہے کہ سر کوئی سین ہی نہیں ہے. محسن نقوی, اور اس سے پہلے بھی عطا تاڑر نے ایک اور بات کی ہے, اب ابھی مجھے سنا رہے تھے یار وہ بڑی مزیدار ہے. انہوں نے کہا جی وہ تو پتہ نہیں دن میں کتنی بار بول رہے ہیں اور آئندہ بھی بولیں گے کہ دوبارہ آگے دکھائیں تو بھرپور جواب دیں گے اور کسی کو آگے بڑھنے کی اجازت نہیں دیں گے, جیسے کہ انہوں نے پہلے اجازت کے لیے اپلائی کی تھی. اچھا میں ایک اور چیز بتا دوں, اس کے بعد ہم زیغم خان صاحب سے بات کریں گے کہ صحافی ظاہر ہے حسب معمول زد میں آئے ہیں, آج ایٹماسفیئر ہے تو صحافی نہ زد میں آئیں. انڈیپینڈنٹ اردو کی صحافی ہیں اینی شیرازی, ان کا اور ان کا ساتھ ایک اور ان کے ساتھی تھے دھکم پیل, اور انہیں گالم گلوچ کا سامنا کرنا پڑا, جبکہ ایک نیوز, یہ چینل کا نام ہے ایک نیوز, اس کی عمارت پہ پتھراؤ ہوا, کچھ لوگ اندر داخل ہوئے, توڑ پھوڑ کی. وائس آف امریکہ کی ٹیم بھی کچھ دیر کے لیے مشتعل مظاہرین کے درمیان پھنسی رہی. زیغم خان ہمارے ساتھ ہیں, لیکن اس میں ابھی بات زیغم سے بات کرتے ہیں. میرا خیال ہے میں ایک چیز ذکر کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک اے پی کے کیمرامین کو بھی چوٹ لگی ہے. اور ابھی میں تھوڑی دیر پہلے, اور شاہزیب یہ آپ کو بات یاد آئے گی شاید, ابھی میں دیکھ رہا تھا پی ٹی وی, ہاں تو پی ٹی وی پہ لائیو کوریج چل رہی ہے بیلاروس کے صدر لوکاشینکو, ان کے ساتھ شہباز شریف بیٹھے ہوئے ہیں, وزیر اعظم شہباز شریف, ان کے پیچھے ڈیپیوٹی وزیر اعظم. فیک نیوز نہیں ہے, فیک نیوز نہیں ہے, اٹس ریئل. وہ 24 گھنٹے اس پہ وال ٹو وال کوریج چل رہی ہے. اور مجھے ایک دم یاد آیا کہ 1991 میں جب گورباچوف کے خلاف کو ہوا تھا نا سابق سوویت یونین میں, تو تمام نشریات بند کر کے نا وہ سوان لیک کا بیلے چل رہا تھا, چکاؤسکی کا 24 گھنٹے یہی چل رہا تھا. تو مطلب کہ اگر آپ پی ٹی وی دیکھیں تو آل از ویل, اور شاید کوئی ٹریکٹرز کی خرید و فروخت کے لیے ایم او یو بھی شاید وہ بھی ضروری ہے, سائن ہو گیا, وہ بھی ضروری ہے, ہو گیا ہوگا. تو ایک ہی وقت پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مختلف ماحول ہے. آفیشیل میڈیا پر, ہم جیسے گنہگار میڈیا پر, اور سوشل میڈیا پر تو سین بالکل ہی مختلف ہے. زیغم صاحب تھینک یو سو مچ. اچھا یہ بتائیے کہ میں پہلے ایک ہلکا پھلکا سوال کر لوں تاکہ ماحول بہت بھاری ہو گیا ہے. یہ محسن نقوی اور بشرا بی بی یہ پارٹ آف سولوشن ہے یا پارٹ آف پرابلم ہے؟ میرے خیال میں تو دونوں پارٹ آف پرابلم ہیں. محسن نقوی تو ایک لحاظ سے مین آف دا میچ ہیں کہ انہوں نے جس طریقے سے حکومت کے لیے مشکلات پیدا کی ہیں, اور میں کیا کہوں کہ انتظامیہ کو ایک لحاظ سے رسوا کیا ہے. کتنے بڑی وہ بڑکے مار رہے تھے
ایک انتظامی سلوشن لائے تھے. اس انتظامی سلوشن کے پارٹ کے طور پر آدھے پاکستان کو بلاک کر دیا گیا, اور خود ان کے وزیر خزانہ کی کیلکولیشن یہ ہے کہ 190 ارب روپے ڈیلی کا نقصان. تو 3 دن کا مطلب ہے کہ کوئی 600 ارب روپے کا تو نقصان ہو بھی چکا ہے, اور اس کے بعد وہ اس میں بھی ناکام رہے, روک نہیں سکے. حالانکہ ایسا ہی ایک دفعہ پہلے بھی مارچ آ چکا ہے اور وہ سیزن ہو چکے ہیں, اور انہیں بظاہر پتا ہونا چاہیے تھا کہ اگر ان کا اصرار ہے کہ ان کو طاقت سے روکنا ہے تو وہ طاقت سے بھی ان کو نہیں روک سکے, بڑکے لگاتے رہ گئے. اور جو بشرا بی بی ہیں انہوں نے ایک انتہائی پوزیشن لی ہوئی ہے, اور وہ پوزیشن لگتی نہیں ہے کہ ایک پولیٹیکل کیلکولیشن پر, جو ریئل سچویشن ہے گراؤنڈ کی اس کے اوپر بیسڈ ہے, کسی ریئل پالیٹک پر, ریئل سچویشن پر بیسڈ نہیں ہے, بلکہ بظاہر لگتا ہے کہ ان کی جو انتہائی پوزیشن ہے اس پہ ان کا ڈٹنے کا ارادہ ہے. اور جو آپ بتا رہے تھے کہ ایک فرق وزیر اعلیٰ میں اور بشرا بی بی میں یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ بہرحال ایک پالیٹیشین ہے, اور وزیر اعلیٰ ہونے کے علاوہ وہ ایز پالیٹیشین بھی سمجھتے ہیں کہ ایک دھرنے سے سب کچھ شاید حاصل نہ ہو سکے, اور اتنا زیادہ حکومت کو مجبور نہ کیا جا سکے کہ وہ عمران خان کو بھی چھوڑ دے اور آ کر پاؤں میں بھی پڑ جائے. لیکن بشرا بی بی نے آج بڑی انتہائی پوزیشن لی ہے, اور آج رات جو ہے ایک لحاظ سے مجھے لگتا ہے کافی ایک خطرناک رات ہے اسلام آباد کی, کیونکہ کچھ رپورٹس تو آ رہی ہیں کہ کارروائیاں شروع ہو چکی ہیں اور رینجرز لوگوں کو گرفتار کر بھی رہی ہے. سوشل میڈیا پہ کلپس جو ہیں وہ سرکولیٹ بھی کر رہے ہیں,